بر محمد و آل محمد صلوات
فقط مرد گفتار ہے بائدہ خود بمل کر کے آروں کو تلقین کر ورنہ لفاظی و ذاکری باتیں نہ کر سب دے جا ورنہ بن اب خوبانی سے بچ بدزنی محبت کرتا جس سے شفاعت پیغمبر سے درکار ہے ان کے اغیار کی دوستی چھوڑ دے